اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. آج پہلی محرم ہے اور سال کا نیا دن ہے، کوشش کریں کہ علم شریف سورہ اخلاص پڑھیں اور کے ثواب شہداء کربلا کو پہنچائیں اور اپنے آبا و اجداد کو اپنی حال کو پہنچائیں، ساتھ ساتھ درود شریف کا ورد رکھیں تاکہ اس کی برکتیں آپ پہ آپ کے گھر والوں پہ نازل ہوتی رہے ہمیشہ. تو آئیے میرے ساتھ درود شریف پڑھیے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد، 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 اللہم صلی علی محمد و آل محمد. آج پہلی محرم ہے اور اسلامی مہینے کا سال، اسلامی سال شروع ہوا ہے، تو آپ سب سے گزارش ہے کہ اس شروعاتی دن میں درود شریف کثرت سے پڑھیے تاکہ اس کی برکتیں آپ کے پورے سال رہیں آپ کے ساتھ اور آپ کے آبا و اجداد آپ کو اس کا ثواب ملتا رہے. اور کوشش کریں کہ درود شریف ایک بار پڑھ کر کمنٹ میں ڈن کر دیجئے تاکہ آپ کا لکھا ہوا درود شریف آپ کے آنے والی نسلوں کے لیے صدقہ جاریہ ہوگی. تو آئیے میرے ساتھ درود شریف پڑھیے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد، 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 اللہم صلی علی محمد و آل محمد. آج پہلی محرم ہے، اسلامی مہینے کا پہلا مہینہ ہے اور اسلامی سال شروع ہو چکا ہے. کوشش کریں کہ کثرت کے ساتھ درود شریف پڑھیں تاکہ اس کا ثواب آپ کو آپ کے گھر والوں کو ملتا رہے. تو آئیے میرے ساتھ درود شریف پڑھیے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد، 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 اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیکم دوستو، اگر آپ نے اب تک درود شریف نہیں پڑھا تو آئیے میرے ساتھ درود شریف پڑھیے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد، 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 اللہم صلی علی محمد و آل محمد.